बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुकटी और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम कल बलूचिस्तान में जो हड़ताल हुआ उस पर बात करेंगे और आपको बताएंगे किस तरीके से बलूचिस्तान की आवाम ने इस जलसे को और जो भी रियासत के अगेंस्ट जो भी बयानिया चल रहा है बलूचिस्तान में उसको मुस्तरद किया है। बिल्कुल बलूचिस्तान की सड़कें, अगर मैं बहुत सारी शहरों की बात करूँ तो वहाँ पर आबादी थी, लोग कारोबार कर रहे थे। हाँ, कुछ जगहों पे हुआ है हड़ताल का असर रसूख देखा गया है, लेकिन वहाँ पथराव हुआ है और काफ़ी आवाम को नुकसान पहुँचाया गया है। उनके इस इक़दाम पे बात करेंगे और अख्तर मेंगल साहब ने बिल्कुल जो उनका एक मकसद है, हमें तो यही नज़र आ रहा है कि वो अपनी जो उनकी ख़त्मशुदा सियासत थी उसको जगाने की कोशिश कर रहे हैं, मज़ीद कुछ हथकंडे इस्तेमाल करके। और बहुत सारे आम बलोच अवाम की ज़िंदगियाँ उसमें ज़ाया हो रही हैं, तो आवाम को भी ये चीज़ें समझनी चाहिए। हम इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे आपके साथ, मज़ीद कुछ हक़ाइक़ रखने की कोशिश करेंगे। इन सारी चीज़ों को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मरवा बलोच। हमसे बात करते हैं। मरवा, खुशामदीद। मरवा, अख्तर मेंगल और दीगर जितने भी पार्टीज़ थे उनका ये हड़ताल बिल्कुल नाकाम हो गया, पूरी दुनिया ने देखा। आप इस पर क्या कहेंगे? देखिए, कल इसके दहशतगर्दाना धरने ने एक बार फिर से ये साबित कर दिया कि अख्तर मेंगल और उसकी सियासत सिर्फ झूठ पर, दहशतगर्दी पर, बगावत पर और गद्दारी पर खड़ी है। देखिए, बलूचिस्तान के नौजवानों ने वाज़े तौर पर कह दिया कि अख्तर मेंगल जैसे एक फितने को और उसके चालसाजी को, उसके जहन साजी को और उसकी ज़हनी बगावत को और उसके चंद ज़हनी ग़ुलामों को हमने वाज़े अल्फाज में मुस्तरद कर दिया है। क्योंकि बलूचिस्तान का नौजवान मज़ीद बलूचिस्तान को टूटते हुए नहीं देख सकता, मज़ीद बलूचिस्तान में पसमानदगी नहीं देख सकता, मज़ीद बलूचिस्तान को दहशतगर्दी में जाते हुए नहीं देख सकता, मज़ीद दहशतगर्दी के आग में नहीं देख सकता जलते हुए। बलूचिस्तान के नौजवान चाहते हैं कि बलूचिस्तान में अमन व अमान कायम हो, बलूचिस्तान तरक्की करे, बलूचिस्तान में खुशहाली हो, बलूचिस्तान में राहत हो। देखिए, अख्तर मेंगल ने कई सालों से अपने दहशतगर्दाना और मुर्दा सियासत को जगाने के साथ साथ खूब सारा पैसा भी समेट लिया है और बलूचिस्तान में दहशतगर्दों की सहूलतकारी करके इसने अपने बैरून मुल्क बैठे वाक़ाओं से खूब पैसा जमा कर लिया है। तो अब इन दहशतगर्दों की तरह, इनके सियासी चेहरों की तरह बलूचिस्तान के अवाम के पास ऐसा हराम का पैसा तो नहीं है, BLA की सरपरस्ती तो नहीं है। बलूचिस्तान का हर नौजवान जब अपने घर से निकलता है तो मेहनत मजदूरी करके अपने खून पसीना लगाकर अपने घर का चूल्हा जलाता है। बलूचिस्तान का नौजवान कभी नहीं चाहेगा कि इन जैसे नाम निहाद सरदार आकर यहाँ पर दहशतगर्दी फैलाए या अपनी सियासत को चमकाने की कोशिश करे, वो भी सिर्फ किसके नाम पर? बलोचों के नाम पर, बलूचिस्तान का नाम लेकर अपनी दहशतगर्दी को जिंदा रखना चाहते हैं। देखिए, मारंग लांगो हो या अख्तर मेंगल हो, ये दोनों एक ही है, इन दोनों का नजरिया एक है, इन दोनों की सोच एक है, इन दोनों का ख्वाब भी एक है। दोनों चाहते हैं बलूचिस्तान टूटे, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हो, लेकिन बलूचिस्तान के नौजवानों ने, बलूचिस्तान की माओ बहनों ने, बेटियों ने, बच्चों ने भी मारंग लांगो को भी मुस्तरद कर दिया। आज वो भी अपने अंजाम को पहुंची है और अख्तर मेंगल भी अपने अंजाम को बहुत जल्द पहुंचेगा, क्योंकि दहशतगर्दी का रास्ता, बगावत का रास्ता, दुश्मनी का रास्ता, गद्दारी का रास्ता इंतहाई छोटा होता है, चाहे आप बेशक जितने भी बड़े ख्वाब देख लें। बिल्कुल। मरवा, आप खुद समझदार हैं, आप बताएं कि इन जलसों से बार बार जो किए जाते हैं या फिर जितने भी ड्रामे बलूचिस्तान में होते हैं, इनसे आम बलोच अवाम में क्या तासुर पैदा हो रहा है? देखिए, बलूचिस्तान की अवाम अब वाकई तंग आ चुकी है इनके रोज़ हर चंद दिन बाद आने वाले ड्रामों में और इनके ड्रामों को देखने में। बिल्कुल भी बलूचिस्तान की अवाम अब इंटरेस्टेड नहीं है। देखिए, पहले अख्तर मेंगल के साथ बंद कमरों में बैठकर साजिश करने वाली गफ्फार लांगो की दहशतगर्द बेटी बिल्कुल इसी तरह से आ जाती थी, वो भी इसी तरह से हर चंद दिन के बाद मुसल्लत हो जाती थी हमारे सरों पर और अपनी दहशतगर्दी को कामयाब बनाने की कोशिश करती थी। मारंग के अपने दहशतगर्दाना बाप के नाम को जिंदा रखने के लिए वो आ जाती थी सोशल मीडिया पर और उसी की वजह से ही उसके चंद ज़ैनी ग़ुलाम हज़ारों की तादाद में मासूम बलोच नौजवानों को शहीद किया, कोयटा और कराची के रास्ते पर नाकाबंदी की, बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों में दहशतगर्दी की, फिदाई की और सरियाब के घरों पर और वहाँ की दुकानों पर इन लोगों ने हमला किया। बलूचिस्तान के अवाम की ज़िंदगी इन लोगों ने हजीरन बना दी थी, एक तरह से मुतासिर कर दिया था, हमारी रूटीन इन लोगों ने बहुत तरह से डिस्टर्ब कर दिया था। और अब जबकि बलूचिस्तान की बाशऊर अवाम को पता चल चुका है कि मारंग लांगो और अख्तर मेंगल एक ही है, इन लोगों का बैरून मुल्क बैठा हुआ आका एक ही है, इन लोगों की तंजीम एक ही है, ये लोग जिनको सपोर्ट करते हैं उनकी आड़ में हमेशा आकर मासूम नौजवान को ही बलि का
بکرا بنایا جاتا ہے، بالکل اور ان کی سیاست صرف جھوٹ، نفرت، خون ریزی اور بغاوت پر ہی ہے، جس سے ہمیشہ بلوچستان کے معصوم نوجوانوں کو ہی نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ تو مزید بلوچستان کے نوجوان شہید نہیں ہو سکتے، مزید ہماری بلوچستان کی مائیں بہنیں سڑکوں پر نہیں رول سکتی۔ اسی لیے ہم نے پہلے مہرنگ لانگو کو مسترد کر دیا، اب ہم اختر منگل کو واضح طور پر مسترد کر دیتے ہیں۔ نہ بلوچستان میں دہشت گردی چل سکتی ہے اور نہ کبھی چلے گی۔ بلوچستان ان کا نہیں ہے، بلوچستان عام عوام کا ہے، بلوچستان بلوچستانی عوام کے شہریوں کا ہے۔ بالکل مروہ، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ بلوچستان کی عوام نے، اگر سوشل میڈیا کی بات کریں یا پھر نوجوانوں کی بات کریں بلوچستان کی، انہوں نے بالکل ان کو مسترد کر دیا۔ آپ آنے والے وقتوں میں ابھی اختر مینگل کی سیاست کو کہاں دیکھتی ہیں؟ دیکھیں، میرا تعلق نوشکی سے ہے، اور جہاں نوشکی کو ایک وقت پر بی ایم پی کا گڑھ مانا جاتا تھا، آج اسی نوشکی میں ان کے دہشت گردانہ احتجاج پوری طرح سے مسترد ہو چکی ہے۔ بلوچستان کی اور نوشکی کی باشعور عوام نے تو ان کو مسترد کر دیا۔ نوشکی میں کیوں ان کا دہشت گردانہ احتجاج نہیں چل پایا؟ کیونکہ نوشکی کے باشعور عوام کو علم ہے کہ یہ ہمیشہ اپنی دہشت گردی کرنے پہلے نوشکی کی عوام کی طرف ہی آتا ہے، کیونکہ پتہ ہے کہ وہاں پر ہماری مائیں بہنیں اور ہمارے نوجوانوں کو استعمال کرنا آسان ہے، کیونکہ وہ جلدی سے ان کی باتوں میں آ جاتے تھے۔ لیکن اب نوشکی کے باشعور عوام نے سوشل میڈیا پر ان کی دہشت گردی کے خلاف ایک کیمپین کی جو دیکھنے کے قابل تھی، لائق تھی ہماری بھی اور ان دہشت گردوں کی بھی، اور ان کی دہشت گردی کو مسترد بھی کر دیا واضح الفاظ میں۔ اپنی ڈیلی روٹین کے مطابق بچے اسکول بھی گئے، نوجوان اور بہنیں کالج بھی گئی، دکانیں بھی بند نہیں ہوئی، بازار بھی بند نہیں ہوئی، کسی قسم کی دہشت گردی نہیں ہوئی۔ الٹا اختر منگل کے منہ پر ایک زوردار سا تماچا مارا گیا، ان کے چند ذہنی غلاموں کے منہ پر تماچا مارا گیا کہ نوشکی تم لوگوں کا نہیں ہے، نوشکی عام عوام کا ہے، نوشکی پہ عوام کا حق ہے، دہشت گردوں کا حق نہیں ہے کہ جب منہ اٹھائے اور آ گئے نوشکی کو بند کرنے، آ گئے نوشکی میں اپنا ڈرامہ پھیلانے۔ اور آج اگر ہم بات کریں تو کہاں گئی وہ مہرنگ لانگو جو بڑی بڑی باتیں کرتی تھی، جو سڑکوں پر پھرتی تھی، جو نوشکی کی بہنوں کو، ماؤں کو اپنی دہشت گردی میں استعمال کرتی تھی؟ کہاں گئی وہ گلزادی؟ کہاں گئی وہ انقلابی بیبو؟ کہاں گئے وہ بی ایل اے کے مٹھی بھر دہشت گرد؟ جہنم واصل ہو گئے، مہرنگ لانگو اپنے انجام کو پہنچ گئی، اور اختر مینگل بھی اگر اسی دہشت گردانہ راستے پر وہ نکل چکا ہے تو انشاءاللہ وہ بھی اپنے انجام کو بہت جلد پہنچے گا، اور یہ پورا نوشکی، پورا بلوچستان، پورا پاکستان دیکھے گا، کیونکہ دہشت گردی کبھی نہیں چل سکتی، خاص کر جب ایک عام عوام کو، ایک معصوم سی جان کو آپ اپنا ڈھال بنا دو اور پیچھے سے اپنی دہشت گردی کرو، تو آپ بھی انشاءاللہ اپنے انجام کو ضرور پہنچو گے۔ بالکل مروہ، میں ضرور چاہوں گا کہ آپ اختر مینگل کو ان کی اس ناکامی پہ، جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل نوجوان، بلوچستان کی جو نوجوان ہے پھر عوام ہے، انہوں نے اس کو مسترد کیا، آپ براہوی میں ان کو کوئی پیغام دیں؟ ای بلوچستان نہ دا نام نہاد انگا جالی انگا اور ناکام انگا سردار ناخس پاننگ خواوا کنے کے کافی یفکنی خز بلوچستان نہ نوجوان تا دیتاری بہائی فینوس باون تے نہ برسی نہ دیہم منافقت نہ الفاظ تے اسپیچ نہ تے نہ شروعات کریس اور نیاڑی تمبر آخیر بدوات ننگ تے ختم کریستا اوز دیہم بلوچستان نہ 12 نوجوان نی شہید کرفے صرف تے نہ دہشت گردی نہ آرٹے، حالانکہ نے معلوم مس کہ نیم برنگا نام نہاد انگا جالی انگا سردار کراٹے میں روڈ ہے تے نہ تماشا نہ کرنے کے بریرا تینا تماشا نہ سجائفیں کے بریرا، تو اوٹے میں ہمیشہ ہی عام عوام ٹارگٹ مرک نو میں تو خروچ سسی بفک تو دا بازی ہم نی تے ڈرامے کریس اور نی واپس پارسو سی برے و واپس پریس کانفرنس کے وا ڈرامہ کے وا تو نے لگ بھگ ارا ڈرامے نی کریس درو او کافی اس اور اوٹے ہم نی عام عوام نقصان پہنچائے فیس ہمو رکشہی نہ نی قیمت ادا کر ارا نہ رکشہ نہ ذہنی غلام پرغار ارا طریقہ ٹے اون پڈ خشت خلکر پہلا نی اموڑن معذرت کر اور امون حق ادا کر کہ نہ ذہنی غلام کو داخس نقصان پہنچائے فیر اور پینم باز نقصان کریر اور دس دیغ شرم کر مہرنگ لانگون انجام نہ مونٹے اور تینا انجام ہم تینا خنتٹ مچیت اور دیغس بلوچستان امن و امان کے اور ترقی ٹے مونے النگ کے انتے کہ نیم برنگا باز دہشت گردنگا سردارک بسر اور رنو ننار بلوچستان نہ عوام، نوشکے نہ عوام، تمام بلوچک، تمام براوی کے مسترد کرینو مزید دا مردینگا سیاست تینا بلوچستان نہ اور نوشکے نہ نوجوانتا دتر تفا اور نہ ہی نہ دتر ذائقہ اور نہ ہی نہ نزیت نہ جالینگا سیاست کننگ نہ کوشش کر۔ بالکل مروہ، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جی ناظرین، آپ مروہ بلوچ کو سن رہی تھی۔ بالکل یہ جو بھی ہڑتال کیا گیا تھا بی این پی کی طرف سے یا پھر جتنی بھی پارٹیز اس میں شامل تھے، یہ بالکل ناکام رہا اور عام بلوچ عوام نے اس کو بالکل مسترد کیا۔
بالکل ویژولز بھی ہمارے ہم نے دیکھے ہیں، سوشل میڈیا پر موجود ہیں، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے عوام میں ان کا بھی کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے، بالکل عوام میں شعور آ چکا ہے۔ اور یہ جو اختر مینگل صاحب جیسے کچھ اور بھی سیاستدان ہیں جو اپنی مردہ سیاست کو جگانے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں، عام بلوچ عوام ان کو بھی ابھی جان گئی ہے اور بالکل ان کے ابھی کسی بھی جان سے نہیں آنے والی۔ اسی امید کے ساتھ کہ بلوچستان کے حالات بہتر ہوں گے، میں آپ کی اجازت چاہوں گا، بہت شکریہ۔